हारून मूसा के आने से पहले ही इनसे कह चुका था, लोगों तुम इस वजह से फितने में पड़ गए हो, तुम्हारा रब तो रहमान है, बस तुम मेरी पैरवी करो, मेरी ही बात मानो। मगर उन्होंने उससे कह दिया कि हम तो उसी की परस्तिश करते रहेंगे जब तक कि मूसा वापस न आ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम कौम को डांटने के बाद हारून की तरफ पलटे और बोले, हारून, जब तुमने देखा था कि ये गुमराह हो रहे हैं तो किस चीज ने तुम्हारा हाथ पकड़ा था कि मेरे तरीके पर अमल न करो? क्या तुमने मेरे हुक्म की खिलाफवर्जी की? हारून ने जवाब दिया, मेरी माँ के बेटे, मेरी दाढ़ी न पकड़, मेरे सर के बाल न खींच, मुझे इस बात का डर था कि तू आकर कहेगा कि तुमने बनी इसराइल में फूट डाल दी और मेरी बात का पास न किया। तो आप देखिए कि इत्तेहाद की कितनी ज्यादा अहमियत है कि बाज़ चीजों को इंसान देखता भी कि बहुत अच्छी नहीं, फिर भी उन पर सब्र करता है ताकि लोगों के अंदर इख्तिलाफ और फूट न हो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, और सामरी तेरा क्या मामला है? उसने जवाब दिया, मैंने वो चीज देखी जो इन लोगों को नजर न आई, बस मैंने रसूल के नक्शे कदम से एक मुट्ठी उठा ली और उसको डाल दिया। मेरे नफ्स ने मुझे कुछ ऐसा ही सुझाया। बाद रिवायत में आता है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम के घोड़े के कदमों के निशान से मिट्टी उठाई थी, लेकिन अब सामरी का कॉल है, मालूम नहीं उसने क्या उठाया पर क्या नहीं। लेकिन बहरहाल लोगों के लिए फितना और आजमाइश बन गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा तू जा, अब जिंदगी भर तुझे यही पुकारते रहना है कि मुझे न छूना, मुझे न छूना, डोंट टच मी, वो इन्ना लका मौइदन लन तुखलफा, और तेरे लिए बास फुर्स का एक वक्त मुकर्रर है जो तुझसे हरगिज न टलेगा। और देख अपने खुदा को जिस पर तू लिखा हुआ था, अब हम उसे जला डालेंगे और रेजा रेजा करके दरिया में बहा देंगे, बिल्कुल उसका निशान मिटा देंगे। लोगों, तुम्हारा खुदा तो बस एक ही अल्लाह है, जिसके सिवा और कोई खुदा नहीं है, हर चीज पर उसका इल्म हावी है। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरह हम पिछले गुजरे हुए हालात की खबरें तुमको सुनाते हैं और हमने खास अपने हाथ से तुमको एक जिक्र नसीहत अता किया है। वक़द आतैनाका मिन लदुन्ना ज़िक्रा मन आरद अन्हु फइन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा। जो कोई इससे मुंह मोड़ेगा, किससे? कुरान से, जिक्र से, क्या होगा उसका अंजाम? फइन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा, वो क़यामत के दिन सख्त भारी गुनाह उठाएगा और ऐसे सब लोग हमेशा इसके वबाल में गिरफ्तार रहेंगे और क़यामत के दिन उनके लिए बड़ा तकलीफ दे बोझ होगा। उस दिन जब सूर फूंका जाएगा और हम मुजरिमों को इस हाल में घेर लाएंगे कि उनकी आंखें दहशत के मारे पथराई हुई होंगी, आपस में चुपके चुपके कहेंगे कि दुनिया में मुश्किल ही से तुमने कोई 10 दिन गुजारे होंगे। लंबी लंबी जिंदगी 10 दिन, हमें खूब मालूम है कि वो क्या बातें कर रहे होंगे। हम ये भी जानते हैं कि उस वक्त उनमें से जो ज्यादा मोहतात अंदाजा लगाने वाला होगा वो कहेगा, नहीं, तुम्हारी जिंदगी यानी दुनिया की जिंदगी बस एक दिन की जिंदगी थी। ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिर उस दिन ये पहाड़ कहाँ चले जाएंगे? कहो, मेरा रब इनको धूल बनाकर उड़ा देगा और जमीन को ऐसा हमवार चटियल मैदान बना देगा कि उसमें तुम कोई बल और सलवट न देखोगे। उस रोज सब मुनादी की पुकार पर सीधे चले आएंगे, कोई जरा अकड़ न दिखा सकेगा, यानी क़यामत के दिन, और आवाजें रहमान के आगे दब जाएंगी, एक सरसराहट के सिवा तुम कुछ न सुनोगे। उस रोज शफाअत कारगर न होगी इल्ला ये कि किसी को रहमान उसकी इजाजत दे और उसकी बात सुनना पसंद करे। वो लोगों का अगला पिछला सब हाल जानता है और दूसरों को इसका पूरा इल्म नहीं है। लोगों के सर उस दिन हय्युन क़य्यूम के आगे झुक जाएंगे। नामुराद होगा वो जो उस वक्त किसी जुल्म का बारे गुनाह उठाए हुए हो और किसी जुल्म या हक तलफी का खतरा न होगा उस शख्स को जो नेक अमल करे और उसके साथ वो मोमिन भी हो। और ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी तरह हमने इसे कुरान अरबी बनाकर नाजिल किया है और इसमें तरह तरह से तंबीहात की है, शायद के लोग कजरवी से बचें या इनमें कुछ होश के आसार इसकी बदौलत पैदा हों। बस बाला बरतर है अल्लाह, बादशाह हकीकी। और देखो, कुरान पढ़ने में जल्दी न किया करो जब तक कि तुम्हारी तरफ उसकी वही तकमील को न पहुंच जाए, और दुआ करो, वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, कि ऐ परवरदिगार मुझे मजीद इल्म अता कर। हमने इससे पहले आदम को एक हुक्म दिया था मगर वो भूल गया और हमने उसमें अज़्म न पाया। याद करो वो वक्त जबकि हमने फरिश्तों से कहा था कि आदम को सजदा करो, तो वो सब सजदा कर गए मगर इब्लीस था कि इनकार कर बैठा। इस पर हमने आदम से कहा कि देखो, ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है,
ایسا نہ ہو کہ یہ تمہیں جنت سے نکلوا دے اور تم مصیبت میں پڑ جاؤ. یہاں تو تمہیں یہ آسائشیں حاصل ہیں کہ نہ بھوکے ننگے رہتے ہو، نہ پیاس اور دھوپ تمہیں ستاتی ہے. لیکن شیطان نے ان کو پھسلا دیا. کہنے لگا آدم بتاؤں تمہیں وہ درخت جس سے ابدی زندگی اور لازوال سلطنت حاصل ہوتی. یعنی ایک سسپینس کریٹ کیا. تم جاننا چاہتے ہو؟ یو وانٹ ٹو نو؟ ڈو یو نو کہ وہ کون سا ہے؟ جب کوئی کہتا نا ڈو یو نو وٹ، تو پھر وہ کہتے نہیں میں نہیں بتاتا. نہیں بتاؤ، تم ضرور بتاؤ گے مجھے. نہیں وہ ٹھیک نہیں ہے بتانا. نہیں پھر بھی بتانا. ہم تجسس سے زوری زبردستی پوچھتے ہیں. تو کہتے کیا تمہیں معلوم ہے میں بتاؤں وہ درخت جس کا پھل کھانے سے کبھی بوڑھے نہیں ہوتے، زندگی نہیں جاتی اور سلطنت نہیں جاتی. آخرکار دونوں میاں بیوی اس درخت کا پھل کھا گئے. نتیجہ یہ ہوا کہ فوراً ہی ان کے سطر ایک دوسرے کے آگے کھل گئے، لباس اتر گئے. دونوں اپنے آپ کو جنت کے پتوں سے ڈھانکنے اور چھپانے لگے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ حیا کے لذت کتنی جذبہ انسان کے اندر. اور آپ دیکھیے سولوشن، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے نہیں بیٹھ گئی کہ اچھا کپڑے نہیں اب کیا کریں. آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور راہ راست سے بھٹک گئے. پھر اس کے رب نے اسے چن لیا اور اس کی توبہ قبول کر لی اور اسے ہدایت بخشی اور فرمایا تم دونوں فریق یعنی انسان اور شیطان یہاں سے اتر جاؤ. تم ایک دوسرے کے دشمن ہو. اب اگر میری طرف سے کوئی ہدایت تمہیں پہنچے تو جو کوئی میری اس ہدایت کی پیروی کرے گا نہ وہ بھٹکے گا نہ بدبختی میں مبتلا ہوگا. ومن اعرض عن ذکری، اور جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا یعنی قرآن سے، اس کتاب سے، اس کا انجام کیا ہے؟ فإن له معیشة ضنکا، اس کے لیے دنیا میں زندگی تنگ کر دوں گا، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اسے کمی کا احساس دوں گا. اور قیامت کے روز ہم اسے اندھا اٹھائیں گے. وہ کہے گا پروردگار دنیا میں تو میں آنکھوں والا تھا، بہت عقل مند تھا، یہاں مجھے اندھا کیوں اٹھایا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں اسی طرح تو ہماری آیات کو جبکہ وہ تیرے پاس آئی تھی تو نے بھلا دیا تھا، اسی طرح آج تو بھلایا جا رہا ہے. جیسا عمل ویسی جزا. تم نے قرآن کو چھوڑ دیا، بھلا دیا، میں نے بھی تمہیں بھلا دیا. اس طرح ہم حد سے گزرنے والے اور اپنے رب کی آیات نہ ماننے والے کو دنیا میں بدلہ دیتے ہیں اور آخرت کا عذاب زیادہ سخت اور زیادہ دیر پا ہے. پھر کیا ان لوگوں کو تاریخ کے اس سبب سے کوئی ہدایت نہ ملی کہ ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں جن کی برباد شدہ بستیوں میں آج یہ چلتے پھرتے ہیں. در حقیقت اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سلیم رکھتے ہیں. اگر تیرے رب کی طرف سے ایک بات طے نہ کر دی گئی ہوتی اور مہلت کی ایک مدت مقرر نہ کی جا چکی ہوتی تو ضرور ان کا بھی فیصلہ چکا دیا جاتا. بس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ان پر صبر کرو اور اپنے رب کی حمد و ثنا کے ساتھ اس کی تسبیح کرو. سورج نکلنے سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے اور رات کے اوقات میں بھی تسبیح کرو اور دن کے کناروں پر بھی، شاید کہ تم راضی ہو جاؤ اور نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھو دنیاوی زندگی کی اس شان و شوکت کو جو ہم نے ان میں سے مختلف لوگوں کو دے رکھی ہے. وہ تو ہم نے انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے دی ہے. دنیا جتنی بھی زیادہ ہے آزمائش اتنی ہی زیادہ ہے. اور تیرے رب کا دیا ہوا رزق حلال ہی بہتر اور پائندہ تر ہے، چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. اپنے اہل و عیال کو نماز کی تلقین کرو، خود بھی اس کے پابند رہو. ہم تم سے کوئی رزق نہیں چاہتے، رزق تو ہم ہی تمہیں دیتے ہیں اور انجام کی بھلائی تقویٰ ہی کے لیے ہے. اللہ کو بندوں سے کیا چاہیے؟ تقویٰ. اور بندے کس کے پیچھے بھاگتے رہتے؟ رزق کے. وہ کہتے ہیں کہ یہ شخص اپنے رب کی طرف سے کوئی نشانی معجزہ کیوں نہیں لاتا؟ اور کیا ان کے پاس اگلے صحیفوں کی تمام تعلیمات کا بیان واضح نہیں آ گیا؟ اگر ہم اس کے آنے سے پہلے ان کو کسی عذاب میں ہلاک کر دیتے تو پھر یہی لوگ کہتے کہ اے ہمارے پروردگار تو نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ذلیل و رسوا ہونے سے پہلے ہی ہم تیری آیات کی پیروی کر لیتے، تیری آیات کی پیروی اختیار کر لیتے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے ہر ایک انجام کار کے انتظار میں ہے، بس اب منتظر رہو، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون سیدھی راہ چلنے والے ہیں اور کون ہدایت یافتہ ہیں. فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَىٰ. یہ فیصلہ کون کرے گا؟ اللہ کرے گا. بندے تو سب اپنے آپ کو ٹھیک ہی کہتے ہیں،
کہ جو ہم کر رہے ہیں اچھا ہی کر رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ اچھا وہ ہے جس سے اللہ راضی ہو جائے، جس کے لیے وہ مردیہ کا خطاب پسند کر لے. راضیۃ مردیہ. کچھ کہنا چاہتی؟ کہیے. آ جائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ابھی استاذہ نے جو یہ بتایا کہ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کے کپڑے اتر گئے جب انہوں نے نافرمانی کی، تو اس وقت انہوں نے فوراً کوئی تدبیر نکالی کہ کیسے اپنے آپ کو ڈھانکیں. سبحان اللہ کہ انہوں نے اب تدبیر نکالی اور کچھ نہ کچھ تدبیر کر لی، لیکن ہماری پاکستانی عورتیں اگر پاکستان سے کچھ چھوٹی شلواریں آ جاتی ہیں یا سی تھرو کپڑے آ جاتے ہیں کوئی تدبیر نہیں کرتی. ٹیلی فون اٹھا کے بہن بھائیوں کو فون نہیں کرا کہ ایسے کپڑے ہم نے نہیں پہنے، ہماری تو نماز ہی نہیں ہوتی اگر ایسے کپڑے پہنیں گے. تو اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، کیونکہ اکثر و بیشتر مسجد میں ایسے لوگ نظر آئیں اور ٹخنے ننگے ہوتے ہیں اور بازویں چھوٹی ہوتی ہیں اور سی تھرو کپڑے سی تھرو دوپٹے، ان میں نماز نہیں ہوتی. تو اس کی بھی تدبیر دیجیے.